نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. معزز سامعین، رمضان المبارک کا بابرکت اور مقدس مہینہ آیا ہی جاتا ہے اور اس کی آمد میں ایک آدھ دن باقی رہ گیا ہے، جس کے لیے ہمارے اسلاف یہ دعائیں کیا کرتے تھے، اللہم بلغنا رمضان، کہ اے پروردگار ہمیں رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ نصیب فرمانا. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کو پروردگار نے ایک مرتبہ پھر یہ مہلت عطا فرما دی ہے، یہ موقع دیا ہے کہ وہ رمضان المبارک کی اس بابرکت ساعت سے، لمحوں سے فیضیاب ہوں گے، اپنے لیے بخشش اور مغفرت کا سامان کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان رحمت کے خزانوں کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان خوش قسمت لوگوں میں شامل فرمائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں برکتوں کے مستحق ہوں، اور اس مہینے کے اندر ہمیں اس کے فوائد، ثمرات اور فیوض و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان المبارک کی عظمت کا ذکر اس آیت کریمہ کے اندر کیا گیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ رمضان المبارک وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں قرآن جیسی عظیم کتاب نازل کی گئی ہے. قرآن مجید کے نزول کو رمضان المبارک کے ساتھ ذکر کرنے میں یہ راز موجود ہے کہ اس رمضان المبارک کی عظمت اصل میں قرآن مجید کے نزول کی وجہ سے. تو اس سے ہمیں یہ بات معلوم ہو سکتی ہے کہ قرآن اور رمضان کا آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس لیلۃ القدر کے اندر نازل فرمایا ہے، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ،
ہم نے اس کو لیلۃ القدر کے اندر نازل فرمایا، اور دوسرے مقام پر فرمایا کہ ہم نے ایک مبارک رات میں اس کو نازل فرمایا. تو یہ مبارک رات اور لیلۃ القدر کی رات اتنی عظمت اور فضیلت کیوں رکھتی ہے؟ اس کی فضیلت کا راز بھی قرآن مجید کا نزول ہے. تو گویا رمضان المبارک اور لیلۃ القدر کی عظمت کا راز اگر معلوم کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی فضیلت اس کو کیوں دی ہے، تو ان دو آیات کریمہ میں بڑے واضح انداز کے اندر ذکر کر دیا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ مبارک میں اور اس بابرکت رات کے اندر قرآن مجید نازل کی. تو قرآن مجید لوح محفوظ سے بیت العزت کے اندر لیلۃ القدر کے اندر نازل ہوا، یا پہلی وحی وہ بھی رمضان المبارک کے اندر نازل ہوئی، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ 23 سال کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن مجید نازل فرمایا. جیسے جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی مقصود ہوتی تھی، اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کا وہ حصہ اور وہ آیات نازل فرماتے تھے. گویا کہ یہ کتاب زندگی میں ایک رہنمائی فراہم کرنے والی کتاب ہے کہ 23 سال میں نازل ہوئی، جہاں جس موقع پر رہنمائی دینا مقصود ہوتی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مطابق آیات نازل فرماتے ہیں کہ اب یہ کام کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، اور جہاد سے متعلق احکام یہ ہیں، گھر سے متعلق احکام یہ ہیں، لین دین سے متعلق احکام یہ ہیں، ہر چیز سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی ہے. اور زندگی کا کوئی ایسا شعبہ نہیں، کوئی ایسا عمل نہیں ہے، میدان نہیں ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ہماری رہنمائی نہ کی. اس لیے یہاں اس کتاب کا تعارف بھی اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرما دیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، یہ تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے. ہدایت کیا ہے؟ رہنمائی کرنے والی کتاب، گائیڈ کرنے والی کتاب، لوگوں کی رہنمائی کرنے والی ایسی کتاب جو زندگی کا سلیقہ سکھاتی ہے کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی، اٹھنے بیٹھنے کے آداب سے لے کر، کھانے پینے کے آداب سے لے کر، گھر میں میاں بیوی کے حقوق اور فرائض سے لے کر بین الاقوامی تعلقات تک، کہ آپ کے دوست دوسرے قوموں کے ساتھ امن اور جنگ کے اصول کیا ہوں گے، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کے اندر ذکر کر دیا. تو ہم تو وہ خوش قسمت اور خوش نصیب امت ہیں جن کے پاس اتنا قیمتی نسخہ موجود ہے کہ قیامت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے وہ کتاب نازل فرمائی، جس کے بارے میں فرمایا کہ دو چیزیں ایسی ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں دو چیزیں تمہارے درمیان ایسی چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اگر ان کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے، کتاب اللہ و سنت رسول، اللہ کی کتاب اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، ان کا طریقہ. یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جب تک امت ان پر کارپند ہوگی کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتی ہے. اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ قرآن مجید بھی ہمارے پاس ایک محفوظ شکل کے اندر موجود ہے، سنت رسول وہ بھی ہمارے پاس محفوظ شکل کے اندر موجود ہے. تو اس سے بڑھ کر
خوش قسمت امت اور قوم کون سی ہو سکتی ہے جن کے پاس اتنا قیمتی نسخہ موجود ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الناس قد جاءکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، اے لوگوں تمہارے پاس ایک کتاب نصیحت آ چکی، اس کو نصیحت کی کتاب بھی کہا گیا، جو دلوں کے اندر اترتی ہے، دل دماغ کے اندر اترنے والی کتاب، یہ انسان کی سوچ اور فکر کو اور فکر کے زاویوں کو تبدیل کرنے والی کتاب ہے، کہ انسان کی سوچ کے دائرے تبدیل ہو جاتے ہیں، اس کی سوچ کے اندر پاکیزگی آ جاتی ہے، گندے خیالات، خرافات، شرک، بدعات، ان سے پاک کرنے والی کتاب، اور سوچ کے اندر پاکیزگی، برے اخلاق اور بری باتوں سے پاک کرنے والی کتاب، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تعریف یہ کی، یا ایھا الناس قد جاءکم موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے یہ نصیحت آ چکی ہے، وشفاء لما فی الصدور، اور یہ نسخہ شفا ہے، جس طرح کوئی طبیب ڈاکٹر آپ کی بیماری کے لیے کوئی نسخہ تجویز کرتا ہے اور آپ اس کی مہارت پر یقین کرتے ہوئے جس طرح وہ پرہیز بتاتا ہے آپ اس طرح پرہیز کرتے ہیں، جس طرح وہ دوائی کھانے کا طریقہ بتاتا ہے آپ اس طریقے سے اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن سب سے بڑی ذات، بڑی ہستی، بڑا حکیم اللہ تعالیٰ کی ذات، اس نے یہ نسخہ ہمارے لیے بھیجا اور کہا کہ یہ نسخہ شفا ہے، اس کے شفا ہونے کے اندر کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں ہے، کہ یہ ہمارے دلوں کے اندر جتنی بھی بیماریاں ہیں، شرک کی، بدعت کی، حسد کی، بغض کی، بدعت کی، خرافات کی، جتنی بیماریاں بھی ہیں، ان کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن مقدس کے اندر رکھا ہے، وشفاء لما فی الصدور وہدی و رحمت للمؤمنین، اور یہ نسخہ ہدایت کا بھی ہے اور اہل ایمان کے لیے باعث رحمت بھی ہے۔ قرآن نے چار چیزوں کے اندر اپنا تعارف کیا کہ یہ تمہارے لیے نصیحت بھی ہے، نسخہ شفا بھی ہے، ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ بھی ہے، اور باعث رحمت بھی ہے۔ تو اگر آپ میں اور آپ اس کو اختیار کر لیں تو ہمارے لیے اس کے قانون اور اس کے حکم کے اندر اور اس کے نظام کے اندر رحمت ہی رحمت ہے، اس کے اندر ہر طرح کا علاج موجود ہے۔ آج جتنے مسائل کا ہم شکار ہیں، بے پناہ مسائل ہیں، انسان اس کے لیے بے شمار تدبیریں کرتا ہے، ہم انفرادی طور پر بھی، قومی لحاظ سے بھی، ان کے لیے کہ امن و امان کا مسئلہ ہے، مہنگائی کا مسئلہ ہے، بے چینی ہے، اضطراب ہے، فرقہ واریت ہے، مسلمان کا دشمن ہو چکا ہے، ایک دوسرے کا خون کرنے کے ڈر پہ ہیں، بے شمار مسائل ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی مسائل اور مشکلات ہیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نسخہ ہمیں دیا ہے، ہم اس کی طرف اگر رجوع کر لیں تو یہ نسخہ ہمیں آپس کے انتشار اور افتراق کے اندر یہ کہتا ہے کہ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اللہ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا اسلام کی بدولت، بشرطے کہ ہم اللہ کے دین کی طرف رجوع کریں تو ہمارے دل آپس میں جڑ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر احسان جتاتے ہوئے جو آپس میں اسلام سے پہلے ایک دوسرے کے شدید دشمن تھے اور سال ہا سال ان کے درمیان جنگیں ہوتی تھیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ تعالیٰ کے احسان کو یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا، تمہارے اندر آپس میں محبت پیدا کر دی، پیار اور محبت، آج جس کے لیے ہمارا معاشرہ ترس رہا ہے، جہاں ہمارے معاشرے کے اندر نفسا نفسی کا عالم ہے، خود غرضی ہے، جو دین
یہ سکھانے آیا تھا کہ یبصرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، کہ یہ تو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، ولو کان بہم خصاصہ، اگرچہ خود ضرورت مند ہوں، خود بھوکے اور پیاسے ہوں، اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، ایثار اور قربانی کا درس۔ لیکن یہاں پر ہر آدمی زیادہ سے زیادہ سمیٹنے کی فکر ہے اور نفسا نفسی کا ایک عالم ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب ہم جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پیغام سے، اس قرآن سے دور ہوتے جائیں گے، اتنا ہی ہماری زندگیوں کے اندر مشکلات بھی ہوں گی، اتنا ہی ہماری زندگیوں کے اندر مسائل بھی ہوں گے۔ تو اس دین پر عمل کرنے کے نتیجے میں اس دنیا کے اندر بھی سکون پیدا ہوتا ہے، یہ دنیا بھی سنور جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اگر اللہ تعالیٰ کے قانون اور اس کے نظام پر عمل کیا جائے، تو اس دنیا کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ یہ وعدہ ہے کہ لو انہم آمنوا واتقوا، اگر یہ بستی والے، لو ان اہل القرى آمنوا، یہ علاقے والے، یہ بستی والے اللہ کی ذات پر ایمان لے آتے، واتقوا، اور یہ خدا ترسی کی زندگی اختیار کرتے، تقویٰ کی زندگی اختیار کرتے، اللہ کے سامنے جوابدہی کے احساس کے ساتھ زندگی گزارتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء، ہم آسمان سے برکتوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتے، لفتحنا علیہم برکات، ہم آسمان سے بھی برکتیں ان کے اوپر نازل کرتے اور زمین بھی ان کے لیے خزانے اگلتی۔ لیکن جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو پس پشت ڈال دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ کے قانون اور نظام آج ہمارے مسائل حل نہیں کر سکتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی اس کے غضب کا کوڑا برستا رہتا ہے اور ہماری زندگیوں کے اندر کبھی نہ امن ہے نہ سکون ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود وہ لوگ جن کے پاس بے پناہ وسائل بھی ہیں، ان کی زندگیوں کے اندر بھی کوئی سکون نام کی کوئی چیز نہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جس نے میرے ذکر سے، جس نے میری اس کتاب سے، میری اس کتاب ہدایت سے جس نے منہ موڑا، فإن له معیشة ضنکا، ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں، ونحشرہ یوم القیامۃ اعمی، اور قیامت کے دن ہم انہیں اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ قال رب لما حشرتنی اعمى، اس وقت وہ بندہ سوال کرے گا پروردگار مجھے اندھا کر کے تم نے کیوں اٹھایا، وقت تم تو بصیرا، میں تو دنیا میں بڑا عقل مند، بڑا دانا، بڑا بینا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جواب ملے گا کہ تو نے اللہ کے حکم سے دنیا کے اندر تو اندھا بنا رہا، تو آج تجھے اندھا ہی کر کے ہم اٹھائیں گے، اور آج ہم تجھے بلا دیتے ہیں کہ تیرا کیا انجام ہوتا ہے اور تو کس جہنم کی کس وادی کے اندر جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغام جو خاص طور پر رمضان المبارک کے ساتھ بہت گہری مناسبت رکھتا ہے، اس رمضان المبارک کے اندر اس کو شہر القرآن، قرآن کا مہینہ بنانے کی ضرورت ہے کہ ہم قرآن کے ساتھ اپنا تعلق استوار کریں، اور رسمی تعلق نہ ہو کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم تھوڑا سا، تھوڑی سی دیر کوئی تلاوت ہم نے کر دی، اللہ تعالیٰ اس کی بھی توفیق عطا فرمائے کہ جتنا تھوڑی بہت جو آدمی تلاوت کر لیتا ہے اس کا بھی اجر و ثواب ہے، وہ بھی باعث سے برکت ہے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑا اجر ملتا ہے۔ لیکن جب تک سوچے سمجھے بغیر ہم اس کو پڑھتے رہیں گے، ہماری زندگی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اخلاق میں، ہماری سیرت اور کردار میں، ہمارے طرز عمل میں، ہمارے رویوں کے اندر تبدیلی آئے، تو پھر اس کتاب کے ساتھ تعلق یہ ہونا چاہیے کہ ہم اس کو، اللہ کے اس کلام کو، اس پیغام کو سمجھیں گے۔ اس لیے کہ
یہ کتاب اس لیے نازل کی ہے تاکہ ہم اس پر عمل کریں، اور عمل بغیر علم کے ممکن نہیں ہے، بغیر سمجھے عمل ممکن نہیں ہے. اس لیے ہماری نجات کی ضامن اگر یہ کتاب ہے تو اس صورت میں ہے کہ ہم اس کتاب کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں. تو رمضان المبارک کے اندر ایک طے کر لیں، عہد کر لیں کہ کم سے کم 3-4 آیات جو ہیں ان کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، کم سے کم. ویسے تو کوشش کریں ایک رکوع دو رکوع ترجمے کے ساتھ، مفہوم کے ساتھ، جہاں تراوی کے بعد خلاصہ ہوتا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. بدقسمتی سے ہمارے ہاں تراوی پڑھی جاتی ہے لیکن ہر آدمی بھاگنے کی کوشش کرتا ہے کہ کوئی چیز ہمارے کان کے اندر قرآن کی پڑھ نہ جائے. جہاں پر اکثر مساجد کے اندر قرآن مجید کا خلاصہ آج کل شروع ہو گیا، یہ ہماری خوش قسمتی ہے الحمدللہ. یہ قرآن کے اندر ایک ماحول ایسا بنتا ہے کہ ہم قرآن مجید کم از کم ترجمے کے ساتھ، مفہوم کے ساتھ، اور جتنا تراوی کے اندر پڑھا جاتا ہے اتنا تو قرآن مجید سمجھنے کی کوشش کریں. ہم دیکھتے ہیں صبح سے لے کر شام تک ہم اپنی محنت، مزدوری، دفتر، کام کے اندر ہم نہیں تھکتے، لیکن صرف 10 منٹ اگر خلاصہ تراوی ہو تو اس کے لیے سب بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. کتنی بدقسمتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتاب جو ہے اس کے ساتھ ہمارا تعلق جو ہے کتنا بدقسمتی کا تعلق ہے. اور ہم رمضان المبارک میں کتنا کوشش کرتے ہیں، صبح سے لے کر شام تک بھوکے پیاسے رہتے ہیں، اگر اس کا فائدہ ہمیں نہ ہو، اللہ کے ہاں یہ چیز ہمارے لیے نجات کا باعث نہ بنے تو اس سے زیادہ بدقسمتی کیا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول نے تو فرمایا کہ کم من صائم لیس لہ من صیامہ الا الظمأ وکم من قائم لیس لہ من قیامہ الا السحر. کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں جن کو بھوک اور پیاس کے سوا کوئی بھی حاصل نہیں ہوتا، اور کتنے ہی راتوں کو جاگنے والے ایسے ہیں، قیام کرنے والے، جن کو قیام کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. یہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں. تو روزے کا مقصد اگر ہم آج سے یہ طے کر لیں کہ اگر ہم اپنی زبان جس سے جھوٹ، غیبت، بہتان، طنز، تانہ زنی، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس رمضان المبارک کے اندر ہم نے اپنی زبان کو قابو میں رکھنا ہے اور اس زبان کی حفاظت کرنی ہے، اپنے کانوں کی حفاظت کرنی ہے، اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہے، ان سے کوئی ایسی چیز نہیں نکالنی جس پر اللہ کے سامنے ہمیں جواب دہی کرنی پڑے، معاوضہ ہو، ہماری گرفت ہو. تو یہ بہت بڑی ایک تبدیلی آ سکتی ہے ہماری زندگی کے اندر، ہمارے اخلاق کے اندر، ہمارے کردار کے اندر، کہ ہم روزہ رکھ کر حلال اور جائز چیزوں سے اپنے آپ کو روکتے ہیں، لیکن جھوٹ بولنے سے، ذخیرہ اندوزی سے، دو نمبری کرنے سے، اور حرام کھانے سے، تانہ زنی کرنے سے، دوسروں کی تضحیک کرنے سے باز نہیں آتے، غیبت کرنے سے باز نہیں آتے، جس کو قرآن نے دوسروں کا، دوسرے بھائی کا گوشت کھانے کے مترادف قرار دیا ہے. تو یہ اتنا سنگین جرم ہے، لیکن ہمارے ہاں تفریح طبعہ کے طور پر جھوٹ بھی بولا جاتا ہے، تفریح طبعہ کے طور پر ایک دوسرے کو گالیاں بھی دی جاتی ہیں، تفریح طبعہ کے طور پر تصحیح بھی کی جاتی ہے، دوسرے کی عزت بھی اچھالی جاتی ہے. یہ سارے کام ہوتے ہیں، روزہ رکھ کر یہ سارے کام ہوتے ہیں. اور جو تاجر طبقہ ہے وہ چیزوں کے اندر جو ہے وہ ناجائز منافع خوری بھی کرتا ہے. تو اگر ہم روزے کا مقصد سمجھ جائیں کہ روزہ ہماری زندگی کے اندر یہ تبدیلی پیدا کرتا ہے کہ لعلکم تتقون، خدا ترس بن جاؤ، کہ یہ اس لیے فرض کیا گیا ہے کہ تاکہ تم خدا ترس بن جاؤ. خدا ترسی یہ ہے کہ ہم حرام سے بھی بچیں، ناجائز منافع خوری سے بھی بچیں، چغلی سے بھی بچیں، سود سے بھی بچیں، اور جہاں ہماری یہ چیزیں ہماری زندگی کے اندر تبدیلی آئے گی تو یقیناً یہ روزہ اور یہ رمضان المبارک ہمارے لیے خیر و برکت کا بھی باعث ہوگا، ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا خوشنودی اور رضا کا بھی ذریعہ بنے گا اور اس کی آنجات کا ذریعہ بھی بنے گا. ورنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ جو آدمی قیامت کے دن سب سے بدقسمت آدمی وہ ہوگا کہ ڈیروں نیکیاں لائے گا اور بے شمار دعوے دار آئیں گے، ایک دعوے دار یہ کہے گا کہ اس نے مجھے گالی دی تھی،
دوسرا دعوی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے گا کہ اس کی نیکیاں اس کے پلڑے میں ڈال دو، دوسرا دعویٰ کرے گا کہ اس نے مجھے تھپڑ مارا تھا، میری حق تلفی کی تھی، میرے اوپر ظلم کیا تھا، اس کی نیکیاں اس کے کھاتے میں بھی ڈالی جائیں گی، یہاں تک کہ ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی، اور پھر اور دعوے دار ہوں گے جن کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈائیں گے، بس وہی والا وجہ فور کیا فنار، چہرے کے بال اس کو گسیرا جائے گا اور جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنی میں رمضان المبارک کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان المبارک کے جو آداب ہیں، جو اس کا حقیقی مقصد ہے، اس کی جو روح ہے، اس کو شعوری طور پر ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس میں جن چیزوں سے ہمیں باز رہنے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالی ہمیں باز رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ قرآن کے ساتھ تعلق، قرآن کو سمجھنے اور اس کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔